بیگم صاحبہ وہ چھوٹا سا ناشتہ نہیں کر رہے؟ نہیں کر رہے تو رکھ دو یہاں پہ، جب بھوک لگے گی تو کھا لیں گے. اچھا بیگم صاحبہ، اچھا بیگم صاحبہ آپ کے لیے ناشتہ بنا دیں؟ نہیں میرا دل نہیں چاہ رہا. وہ چھوٹا صاحب آپ کا بار بار پوچھ رہے. کب سوچا تھا زندگی یہ روپ میں دکھائے گی؟ کیسی بے بسی ہے یار، کیوں سزا مل رہی ہے مجھے؟ سزاؤں کا عمل، میری سزاؤں کا عمل شروع کیا ہے. لیکن قصور کیا تھا میرا؟ اس سے محبت کرنا، اسے اپنانا، اسے اپنا نام دینا. جو بھی ہے سب یہ نصیب ہے میرا.